السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز ناظرین، دارالعلوم دیوبند کے مایناز عالم دین استاذ الاساتذہ ادیب کامل ادائی کے ایڈیٹر حضرت مولانا نور عالم صاحب خلیل امینی صاحب کا انتقال ہو گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ تعالی حضرت کی مغفرت فرمائے، لغزشوں کو معاف فرمائے، سیئات کو حسنات سے مبدل فرمائے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. واضح ہو کہ یہ اطلاع معتبر ذرائعوں سے موصول ہوئی ہے. انتقال کے وقت حضرت رحمت اللہ علیہ کی کیفیت کچھ اس طرح بتائی جا رہی ہے. حضرت مولانا بہت دیر سے ہاتھ کے اشارے سے آسمان کی طرف کرتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ اب میں جا رہا ہوں، اللہ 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 رحم فرما. حضرت مولانا کا انتقال رات تقریباً 3:15 بروز پیر 20 رمضان المبارک 1442 ہجری 3 مئی 2021 کو ہوا. تمام حضرات سے خصوصی درخواست ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی مغفرت عطا فرمائے اور ان کا نعم البدل ہمیں نصیب عطا فرمائے اور پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے.